یہاں آپ کو اپ ڈیٹ کریں گے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے کراچی سے کل عدم لشکر جھنگوی کے خطرناک دہشت گرد حافظ قاسم رشید عرف بلال گنجا کو گرفتار کر لیا ملزم نے قاسم کیپری اور اسحاق بابی کے ذریعے امجد صابری رینجرز کے چار جوانوں اور آرمی اہلکار کو قتل کرایا تھا مزید جانتے ہیں ٹاؤن نیوز کے نمائندے محمد بلال سے جی بلال اپ ڈیٹ کیجیے گا جی بالکل دہشت گرد حافظ قاسم رشید عرف بلال عرف گنجا گرفتار کیا گیا ہے ترجمان سی ٹی ڈی کی جانب سے بتایا گیا کہ ملزم حافظ قاسم رشید کو پٹیل پالا سے گرفتار کیا گیا ملزم سے ہینڈ گرنیڈ پسٹول بھاردی مواد برامد کیا گیا جو کہ ملزم ہے دوران گرفتاری جیل سے جوان اور دو آرمی اہلکار اور چار شیعہ افراد کو قتل کرایا جبکہ ملزم ایم پی اور دیگر سنگین مہیت کے دہشت گرد کے مقدمات میں جیل میں قید ہے جبکہ حافظ قاسم رشید حال ہی میں جیل سے رہا ہو کر دوبارہ دہشت گردی کا نیٹ ورک کا فعال کر رہا تھا ملزم کے ساتھیوں میں وسیم بارود عبداللہ دانش حافظ اخلاص پرویز قاری عنایت اور عبداللہ الیاس تیموری شامل ہیں ملزم نے اسسٹنٹ سپریڈنٹ جیل تحسین مسعود جبکہ ڈپٹی سپریڈنٹ عبدالرزاق عباسی سمیت قتل کی دیگر وارداتوں کا اعتراف بھی کیا ملزم کے خلاف مقدمات درج کر کے تفتیش شروع کر دی گئی ہے جی بہت شکریہ محمد بلال اپ ڈیٹ کرنے کے لیے